إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، وقوموا لله قانتين. برادران اسلام اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے نماز کے سلسلے میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں. ہم سب جانتے ہیں کہ توحید کے بعد دین میں اگر کسی عبادت کا مقام ہے تو نماز ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں سب سے زیادہ جس عبادت کو ضائع کرتے ہیں وہ بھی نماز ہے. سب سے زیادہ تقصیر، سب سے زیادہ کوتاہی، سب سے زیادہ غفلت ہم سے اور آپ سے جس عبادت کے سلسلے میں ہوتی ہے اور ہو رہی ہے وہ بھی نماز ہے. اس لیے بطور تذکیر اور یاد دہانی کچھ باتیں، کچھ نصیحتیں کتاب و سنت کی روشنی میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. میں نے سورہ بقرہ کی آیت آپ کے سامنے پڑھی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر فرمایا، حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا للہ قانتین. تین باتیں بتائی گئیں. پہلی بات کہی گئی، حافظوا علی الصلوات، لوگوں نمازوں کی حفاظت کرو، ہر نماز کو پڑھا کرو، وقت پہ پڑھا کرو، اس کے ارکان کے ساتھ، شرائط کے ساتھ، مستحبات کے ساتھ، اس کے آداب کے ساتھ. اور دوسری بات یہ بتائی گئی، والصلاۃ الوسطی، خاص طور پر درمیان والی نماز، یعنی عصر کی نماز. عصر کی نماز کو الصلاۃ الوسطی، درمیان والی نماز کہا گیا. خندق کے دن آپ نے کہا تھا، شغلونا عن الصلاۃ الوسطی صلاۃ العصر ملا اللہ بیوتہم وقبورہم نارا، کہ ان لوگوں نے آج ہمیں اتنا مشغول رکھا جنگ میں کہ عصر کی نماز کا وقت نکل گیا، اللہ ان کے گھروں کو آگ سے بھر دے. تو اس حدیث میں آپ نے عصر کی نماز کو الصلاۃ الوسطی، درمیان والی نماز کی اصطلاح سے جو ہے یاد کیا ہے. اس لیے مفسرین کا جو ہے رجحان اس طرف ہے کہ الصلاۃ الوسطی یہ عصر کی نماز، اور عصر کی نماز کی خاص اہمیت بھی ہے. ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں، من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عمله، جو عصر کی نماز چھوڑ دے اس کا عمل برباد ہو جائے گا. عمل برباد ہونے سے ڈرنا چاہیے اس شخص کو جو عصر کی نماز کو چھوڑتا ہے. پھر اللہ نے تیسری بات اس آیت میں کہی، وقوموا للہ قانتین. تیسری بات فرمائی، اور اللہ کے لیے ادب سے کھڑے ہو جاؤ. ادب سے کھڑے ہونے کا مطلب کیا ہے؟ مفسرین لکھتے ہیں، اس آیت کے نزول سے پہلے نماز میں وقت ضرورت بات کرنے کی اجازت تھی. کوئی صحابی دیر سے آتے تھے، صف میں شامل ہوتے ہوئے پوچھ لیا کرتے تھے جو لوگ پہلے سے نماز میں کون سی رکعت چل رہی ہے، اور وہ بولا کرتے تھے. لیکن یہ آیت جب نازل ہوئی، وقوموا للہ قانتین، اللہ کے لیے نماز میں ادب سے کھڑے ہو جاؤ، یہاں سے نماز میں بات کرنے کا حکم منسوخ ہو گیا، اور نماز میں بات کرنے کو ناجائز قرار دیا گیا. نہ صرف گفتگو بات چیت، بلکہ کسی بھی قسم کی خامخواہ کی حرکتیں نماز میں، ادھر کو جانا، ادھر کو جانا. ایک شخص کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ نماز میں کھڑے ہوئے بہت زیادہ حرکتیں کر رہا ہے، تو آپ نے کہا،
لو خشع قلبہ لخشعت جوارحہ، اگر اس کے دل میں خشوع ہوتا تو اس کے اعضاء و جوارح میں بھی خشوع ہوتا۔ دل خشوع سے خالی ہے، اس لیے نماز کی حالت میں کھڑے ہو کے حرکتیں کر رہا ہے، کبھی ادھر کھجا رہا ہے کبھی ادھر کھجا رہا ہے، گرچہ اس حدیث کی سند کو بعض اہل علم نے متکلم فی بھی قرار دیا ہے۔ بہرحال حضرات، اللہ نے اس آیت میں نماز کے تعلق سے یہ تین باتیں بتائیں کہ عمومی نمازوں کی حفاظت کرو، خاص عصر کی نماز کی حفاظت کرو، اور نماز میں ادب کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ۔ حضرات، نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کا حکم آدم علیہ السلام سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء آئے، جتنے رسول آئے، جتنے پیغمبر آئے، سب کی شریعتوں میں رہا۔ سورۃ الانبیاء میں اللہ نے انبیاء اور رسول علیہ السلام کی شریعتوں کی خصوصیات اور ان کی دعوت کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک آیت یہ ارشاد فرمائی، وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ، ان تمام پیغمبروں کی جانب ہم نے جن باتوں کا مشترکہ حکم دیا تھا اس میں سے یہ، اچھے کام کیا کرو اور نماز قائم کیا کرو۔ اقامت الصلاۃ کا حکم آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کی شریعت سے لے کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت تک ہر شریعت میں رہا۔ ہاں، طریقہ الگ الگ رہا، اوقات الگ رہے، رکعت کی تعداد الگ رہی، لیکن نماز جسے کہتے ہیں وہ عبادت تو تمام شریعتوں میں رہی اور ہر پیغمبر کے دین میں رہی، ہر پیغمبر کی شریعت میں رہی۔ اور کائنات کی بے جان مخلوقات، کائنات کے شجر ہیں، کائنات کے حجر ہیں، کائنات کے حیوانات ہیں، کائنات کے چرند ہیں، کائنات پرند ہیں، قرآن کہتا ہے ان بے جان مخلوقات کی بھی عبادت ہے، کائنات کی یہ بے جان مخلوقات بھی رب کی عبادت میں مشغول ہیں۔ تو قرآن مجید ان بے جان مخلوقات کی یا جاندار مخلوقات جو زبان نہیں رکھتی، اللہ نے کہا ان کی دو عبادتوں کا تذکرہ قرآن میں کیا، ایک ہے عبادت تسبیح اور ایک ہے عبادت صلاۃ، کہ یہ کائنات کی ساری مخلوقات، یہ ایک طرف اللہ کی تسبیح میں رتب اللسان ہے، تو دوسری طرف کہا یہ ان کی اپنی نماز ہے، یہ سب مخلوقات نماز پڑھتی ہیں۔ ہاں، یہ اور بات ہے، ہم نہ ان کی تسبیح کو سمجھ سکتے ہیں نہ ہم ان کی نماز کو سمجھ سکتے ہیں۔ سورہ نور میں اللہ نے کہا، الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات کل قد علم صلاته وتسبیحه، دیکھتے نہیں کہ اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں وہ سب مخلوقات جو آسمانوں میں ہیں وہ جو زمین میں۔ پھر کہا کل قد علم صلاته وتسبیحه، تم جانو نہ جانو ہر مخلوق کو اس کی نماز معلوم ہے، ہر مخلوق کو اس کی نماز کا طریقہ معلوم ہے، ہر مخلوق کو اس کی تسبیح کا طریقہ معلوم ہے۔ کل قد علم صلاته وتسبیحه، سوچو کہ یہ عبادت صلاۃ عبادت نماز اللہ کو کتنی پیاری ہوگی کہ کائنات کی بے زبان مخلوقات کو نماز کا حکم ہے اور کائنات کی بے جان مخلوقات کو نماز کا حکم ہے، وہ اپنے اپنے طور پہ وہ اپنی نمازیں پڑھا کر۔ عالم برزخ جسے عالم قبر کہا جاتا ہے، وہ دار العمل نہیں، وہ دار الجزا ہے، وہاں عمل کرنے کی ضرورت نہیں، وہ عمل کا مقام نہیں۔ لیکن جو قبر کی زندگی ہے، برزخ کی زندگی ہے، دار العمل نہ ہونے کے باوجود عالم برزخ میں جن اعمال کا تذکرہ ملتا ہے اس میں نماز، نماز عالم برزخ میں بھی ہے، عالم قبر میں بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہ جس رات معراج کا واقعہ پیش آیا، آپ نے کہا میں گزر رہا تھا تو میں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، وہ اپنی قبر میں کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب یہ غیب ہے، کیسے کہاں یہ اپنی عقل کے میزان سے جانچا نہیں جائے گا، ایمان رکھا جائے گا، یہ غیب ہے۔ وجہ شاہد یہ ہے کہ پیارے نبی نے معراج کی رات موسیٰ علیہ السلام جیسے جلیل القدر پیغمبر کو قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ اور ایک دوسری حدیث جسے امام البانی نے بھی حسن قرار دیا، سارے انبیاء کے بارے میں، الانبیاء یصلون فی قبورہم، کہ انبیاء اپنی اپنی قبروں میں نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ دیکھو تو وہ دار العمل نہیں، وہ دار الجزا ہے، لیکن وہاں بھی عبادت صلاۃ ہے، نماز کی عبادت کا تذکرہ ہے۔ بندہ مومن کے سلسلے میں کہا گیا، قبر میں جب مومن ہوتا ہے جو نمازی بندہ، تو اس کے سامنے سورج کے غروب ہونے کا منظر پیش کیا جاتا ہے، وہ جب اس کی آنکھیں کھلتی ہیں دیکھتا ہے کہ سورج ڈوب رہا ہے،
تو فوراً اٹھ بیٹھتا ہے، اپنی آنکھیں رگڑتے ہوئے اٹھ بیٹھتا ہے اور فرشتوں سے کہتا ہے دعونی اصلی، ارے چھوڑو چھوڑو سورج ڈوب رہا ہے، میری عصر کی نماز فوت ہو رہی ہے، مجھے نماز پڑھنے دو. ملائکہ کہتے ہیں تم قبر میں ہو، دنیا میں نہیں. غور کیجئے کہ اللہ اکبر، عالم برزخ، عالم قبر، وہاں بھی نماز کا تصور، وہاں بھی نماز کا خیال. اور انبیاء و رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں کہ باقاعدہ وہاں وہ نماز پڑھ رہا ہے. حضرات، اللہ کے نزدیک، اللہ کے دین میں، قانون شریعت میں اس عبادت صلات کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگاؤ، شریعت اور ساری کی ساری شریعت جبریل امین کے ذریعے سے زمین پر بھیجی گئی. زکوٰۃ فرض ہوئی، جبریل امین آسمان سے زمین پر تشریف لائے. روزہ فرض ہوا، جبریل امین آسمان سے وحی لے کر زمین پہ تشریف لائے. حج فرض ہوا، جبریل امین آسمان سے وحی لے کر زمین پہ آپ کے پاس تشریف لائے. نکاح و طلاق و خلا کے مسائل مشروع قرار پائے، جبریل امین ان کی وحی لے کر آسمان سے پیارے نبی کے پاس زمین پہ تشریف لائے. بیع و شراء، خرید و فروخت کے مسائل مشروع قرار پائے، جبریل امین ان کی وحی آسمان سے لے کر زمین پہ آئے. حلال و حرام، جائز ناجائز کی جتنی تعلیمات ہیں، جب اللہ نے یہ تعلیمات دینی چاہی، جبریل کو آسمان سے زمین پہ بھیجا. لیکن جب پنج وقتہ نمازوں کی فرضیت کی بات آئی تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین سے آسمان پہ بلا لیا، زمین سے آسمان پہ بلا لیا. اور ایسے نماز دی گئی کہ جبریل کا واسطہ بھی نہ تھا، جبریل کا واسطہ بھی نہ تھا. سدرۃ المنتہا کے پاس پہنچ کے جبریل امین رک گئے، اور اس کے بعد پیارے نبی رب العالمین سے ہم کلام ہوئے، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پنج وقتہ نمازوں کا تحفہ دیا گیا. جب اللہ سے اتنا قریب ہوئے تھے آپ کہ جبریل امین کا واسطہ بھی درمیان میں نہ تھا. اسی لیے بھائیوں، نماز کے سلسلے میں کہا گیا یہ وہ عبادت ہے، آپ بحیثیت ایک بندے کے اپنے رب سے کس گھڑی سب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں، کس لمحے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں. کہا یہ عبادت صلات ہے، یہ عبادت نماز ہے. ایک بندہ اپنے رب سے نماز میں جتنا قریب ہوتا ہے، اقرب ما یکون العبد من ربہ وہو ساجد، کہا بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ جو قریب ہوتا ہے حالت سجدہ میں ہوتا ہے. یہ بندے کو رب سے ہم کلام کرنے والی عبادت ہے، یہ بندے کو رب سے قریب کرنے والی عبادت ہے. اسی لیے کہا گیا کہ سجدے کی حالت میں جب تم اپنے رب سے بہت قریب ہوتے ہو، اور مناجات کر رہے ہوتے ہو، سرگوشی کر رہے ہوتے ہو، جو مانگنا ہے مانگ لو، دیے جاؤ گے، سجدے کی عبادتیں تمہاری قبول ہو کر رہیں گی. بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، دنیا سے جا رہے ہیں آپ، اور دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ اپنی پورے دین و شریعت کا جو حکم آپ کی زبان پہ تھا، شریعت کی تعلیمات بہت تھیں، لیکن آخری الفاظ اللہم الحقنی بالرفیق الاعلیٰ سے قبل آپ کی زبان پہ جو آخری الفاظ تھے، جو آخری وصیت تھی، وہ وصیت وصیت صلاۃ تھی. آپ کی زبان پہ تھا الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، لوگو نماز نماز. یہ پیارے نبی کی وصیت ہے، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے پیارے نبی کی وصیت ہے. مطلب یہ ہوا کہ جو نماز کو ضائع کرتا ہے وہ اپنے نبی کی وصیت کو ضائع کرتا. دنیا جو ہے ماں باپ کی وصیت کا لحاظ جو اولاد نہیں رکھتی وہ دنیا کی نظروں سے گر جاتی ہے، کیسی نافرمان اولاد ہے. ماں باپ کی وصیت کا لحاظ ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے نماز. جس نے نماز کو ضائع کیا اور جس کی زندگی میں نماز نہیں، وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت کا کوئی حق نہیں رکھتا، اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اس کے سارے دعوے جھوٹے ہیں کہ وہ اپنے نبی کی وصیت کو ضائع کر رہا ہے، اس عبادت کو ضائع کر رہا ہے جس عبادت کی فکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی کی آخری سانسوں میں لاحق تھی. اور صورتحال یہ تھی، مرض الموت میں جب آپ کی حالت بہت ہی ناگفتگو تھی، بار بار بے ہوش ہو رہے تھے، تب بھی جیسے ہی ہوش میں آتے آپ کو نماز کی فکر تھی، نماز کی فکر تھی.
ہوش آتی پوچھتے لوگ نماز پڑھ لیے تھے، لوگ نماز پڑھ لیے تھے، لا ہم ینتظرونک یا رسول اللہ، نہیں اللہ کے نبی ثواب کا انتظار کر رہے ہیں. جب دیکھا کہ اٹھا نہیں رہا ہے تب چل کے کہا ابو بکر سے کہو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کئی نمازیں پڑھائی، اور جب تھوڑی ایک دن ایک نماز کے وقت طبیعت میں کچھ افاقہ محسوس کیا تو دو صحابہ کے سہارے چل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر کے بائیں پہلو میں جا کے بیٹھ گئے، اور اسی حالت میں آپ نے نماز کی امامت کی. تو آخری ایام میں آپ کا یہ عمل، اور آخری لمحات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ جاری یہ الفاظ الصلاۃ، میری سماعتوں اور آپ کی سماعتوں سے یہ آواز ہمیشہ ٹکراتی رہنی چاہیے، ہمارے تصورات میں یہ آواز گونجتی رہنی چاہیے کہ نبی عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت یہ تھی الصلاۃ الصلاۃ. لوگوں نماز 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 کو ظاہر نہ کرو. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اپنے زمانے خلافت میں انہوں نے اپنے گورنروں کے نام یہ خط لکھا، حکومت کے جو عہدیدار تھے منصبدار تھے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، انہوں نے اپنی حکومت کے جو بھی عہدیدار ہیں منصبدار ہیں جن کے پاس چھوٹا سے چھوٹا عہدہ تھا بڑے سے بڑا عہدہ، گورنروں کو خط لکھا اور لکھ کے کہا وَاعْلَمُوا أَنَّ أَهَمَّ أُمُورِكُمْ عِنْدِي الصَّلَاةِ فَمَنْ حَفِظَهَا وَحَافَظَ عَلَيْهَا فَقَدْ حَفِظَ دِينَهُ. آپ نے اپنے گورنروں سے خط لکھ کے کہا لوگوں سنو، سب سے اہم معاملہ، تمہارے معاملات بہت ہو سکتے ہیں لیکن تمہارے معاملات میں میرے نزدیک سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والا معاملہ نماز کا، نماز کی حفاظت کرو، نماز قائم کرو. جس نے نماز کی حفاظت کی اس نے دین کی حفاظت کر لی. وَمَنْ زَيَّعَهَا فَهُوَ لِمَا سِوَاهَا أَضْيَعُ، اور جس نے نماز کو ضائع کر دی وہ دین کے دوسرے شعبوں کو بدرجہ اولا ضائع کرے گا. یہ نصیحت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے خطوط لکھ کر اپنے وقت کے گورنروں کو کی ہے. تو غور کیجئے، حکومت کے عہدیداروں کو نصیحت کی جا رہی ہے، منصبداروں کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ سب سے زیادہ تمہیں نماز کا پابند ہونا چاہیے. اور ہم میں سے ہر شخص کی جو گھریلو زندگی ہے، گھریلو زندگی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت اولاد کے حوالے سے جو بنیادی اور اساسی نقطہ بتایا ہے کہ جب تمہارے بچے بڑے ہونے لگتے ہیں اور سمجھنے لگتے ہیں، شعور انہیں آنے لگتا ہے، تو سب سے پہلے ان کی تربیت کو لے کر جس پہلو سے تمہیں فکر مند ہونا وہ کہا نماز. آپ نے کہا مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین، تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں نماز کا حکم دو انہیں. وَاضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشَرِ سِنِينَ، 10 سال کے ہو جائیں تمہارے بچے اور بار بار کہنے پر بھی نماز نہ پڑھیں 10 سال کے ہو جائیں، مارنے کی اجازت ہے. دین و شریعت میں مارنے کی اجازت بہت کم دی گئی ہے، بہت کم موقع پر. ان میں سے ایک موقع 10 سال کا بچہ اگر وہ نماز نہیں پڑھتا ہے، ماں باپ سے کہا جا رہا ہے اگر وہ چھڑی کے بغیر سننے والا نہیں، اپنی اولاد پہ نماز کی خاطر چھڑی چلا سکتے ہو. یہ تو 7 سال، ورنہ اس سے پہلے خواتین صحابیات اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو لے کر مسجد میں آیا کرتی تھیں اور پیارے نبی نماز پڑھا رہے ہوتے، وہ بچے رونے لگتے تھے. پیارے نبی نے کبھی نہیں کہا کہ بچوں کو مسجد مت لاؤ، کبھی نہیں کہا. روتے ہوئے معصوم بچوں کا لحاظ کر کے آپ نماز مختصر کر دیتے تھے، لیکن کبھی بچوں کو مسجد لانے پہ پابندی عائد نہ کی. بچے بچپن سے ہی مسجد آنا چاہیے. ہاں سمجھا کے لاؤ، بچے بچے ہیں شرارت کریں گے، کہاں برداشت کرنا ہے وہاں برداشت کرو، اور جہاں بات برداشت سے باہر ہوتی ہے وہاں کچھ تادیبی کاروائی کرو، سمجھاؤ نصیحت کرو، مگر مسجد کو آنے سے روکنا منع ہے. بعض مسجدوں میں بورڈ لگا دیا جاتا ہے بچوں کا داخلہ منع ہے شرارت کی وجہ سے، یہ غلط ہے، یہ تربیت کا غلط انداز ہے. اور اس سلسلے میں ایک حدیث بھی ذکر کی جاتی ہے کہ اپنی مسجدوں کو اپنے بچوں سے بچاؤ. یہ حدیث ثابت بھی نہیں ہے، ضعیف حدیث ہے، ضعیف حدیث ہے. ایسی کوئی حدیث نہیں ہے جس میں کہا گیا ہو کہ بچوں کو مسجد آنے سے روکو اور بچوں کو مسجد آنے مت دو، ایسی کوئی حدیث نہیں ہے. بچوں کو بچپن سے ہی مسجد آنا، آپ جانتے وہ حدیث سجدے میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا طویل ہو گیا سجدہ، اتنا طویل ہو گیا سجدہ. صحابہ کہتے ہیں، ایک صحابی کہتے ہیں مجھے تو گما یقین ہو گیا کہ حالت اس سجدے میں پیارے نبی کی روح قبض ہو گئی. کہتے ہیں جب بار بار یہ وسوسہ آنے لگا رہا نہیں گیا مجھ سے، کیوں نہیں اٹھ رہے سجدے سے، اور جب میں آخر مجھ سے رہا نہیں گیا
میں نے سر اٹھا لیا سجدے سے، دیکھ رہا ہوں کہ نواس رسول حسن بن علی پیارے نبی کی پیٹ پہ بیٹھ رہے ہیں۔ اب پیارے نبی اس لیے سجدے سے نہیں اٹھ رہے، انتظار کر رہے ہیں کہ بچہ کب اترے گا کہ میں سجدے سے سر اٹھا۔ اللہ اللہ، ہاں دیکھو پوری نماز، پوری نمازیوں کی نماز ایک طرح سے کچھ متاثر ہو رہی ہے، پر آپ نے غصہ نہ دیا۔ سمجھ رہے، یہ بچوں کی تربیت کے سلسلے میں بچوں کو اگر آپ مسجد سے جوڑ دیں گے، نماز کی محبت ڈال دیں گے، سمجھو وہ دین سے جڑ گئے، وہ دین کی محبت ان کے دل میں آ گئی۔ امامہ بنت ابی العاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی تھیں، حضرت زینب رضی اللہ عنہ کی بیٹی، آپ نماز پڑھتے تھے تو کبھی کبھار ایسا کرتے تھے اپنی نواسی امامہ کو اپنے کاندھے پہ بٹھا لے، امام ہیں مصلی پہ کھڑے نماز پڑھا رہے ہیں پیارے نبی، اور اپنی نواسی امامہ کو کاندھے پہ بٹھائے ہوئے ہیں، اور جب رکوع کرنا ہے سجدہ کرنا ہے اٹھا کے زمین پہ بٹھا دیتے ہیں نواسے کو، اور سجدے سے جب پھر اٹھتے ہیں آپ قیام کے لیے اٹھا کے پھر اپنے کاندھے پہ بٹھا لیتے ہیں۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، یہ سب کیا تعلیمات ہیں؟ یہ مقصود یہ ہے تربیت اولاد میں نماز کا بڑا کردار ہے۔ نماز اگر بچپن ہی سے بچوں کے دلوں میں راسخ ہو گئی، نماز کی محبت بیٹھ گئی، تو سمجھو کہ وہ دیندار ہو گیا، دین کی محبت بیٹھ گئی۔ اس میں والدین کا بڑا کردار ہوتا ہے، والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس عبادت صلات کی اہمیت اور اس کا ذوق و شوق بچپن ہی سے بچوں کے اندر پیدا کرے۔ بھائیو، انسانوں کو آج بڑی شکایت ہے کہ زندگی میں سب کچھ ہے سکون نہیں ہے، اور بہت سچی شکایت ہے، بہت سچی بات، سب کچھ ہے سکون نہیں، دولت ہے، عورت ہے، شہرت ہے، بزنس ہے، تجارت ہے، بنگلے ہیں، گاڑیاں ہیں، دوست ہیں، بڑے بڑے عہدے ہیں، وسیع تر تعلقات ہیں، سب کچھ ہے، سکون نہیں ہے۔ کہاں سے رہے گا سکون؟ جو مصدر سکون ہے، سکون کا جو اصل ذریعہ اس دنیا میں ہے، جسے ذکر اللہ کہا گیا، جسے صلاۃ کہا گیا، جن کی زندگیوں میں نماز نہیں وہ حقیقی سکون پا نہیں سکتے، ان کی زندگی سکون و اطمینان کے سائے میں گزر نہیں سکتی۔ اب نماز ہے جو زندگی کا حقیقی سکون اپنے اندر رکھتی ہے، اور جس کا نماز سے جتنا قلبی تعلق ہوگا اس کی زندگی اسی قدر پرسکون گزرے گی گزرے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ نے نماز میں رکھ دی ہے۔ بلال سے فرماتے تھے آپ، ارحنا بالصلاۃ یا بلال، ارحنا بالصلاۃ یا بلال، بلال نماز قائم کرو، اقامت کہو، اذان دو اور نماز قائم کر کے ہمیں راحت پہنچاؤ۔ مومن کے لیے راحت کا سامان ہے نماز، مومن کے لیے سکون قلب کا باعث ہے نماز، مومن کے لیے باطن کی ہر قسم کا سکون اور باطن کا ہر قسم کی راحت ہے نماز۔ سکون کو زندگی میں کہیں اور ڈھونڈا نہ کرو، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دو رکعت نماز، اور دو رکعت ایسی جس کو آپ پوری توجہ کے ساتھ پڑھیں، خشوع خضوع کے ساتھ پڑھیں، دل جمعی کے ساتھ پڑھیں، دل کی حاضری کے ساتھ پڑھیں، جن دو رکعت میں آپ کا دماغ کہیں اور بھٹکتا نہ ہو، پوری طرح سے اپنے ظاہر و باطن کے ساتھ آپ اللہ کی جانب متوجہ ہو، یہ دو رکعت آپ کی زندگی میں جو سکون پیدا کرے گی، واللہ العظیم قارون کے خزانے بھی دمع کر لو وہ سکون آپ کی زندگی میں نہیں آئے گا۔ ایسی دو رکعت کی نماز، جو دو رکعت خشوع خضوع کے ساتھ خالصتاً لوجہ اللہ پڑھی گئی ہو، یہ جو سکون آپ کے دل میں آپ کی زندگی میں فراہم کرے گی، قارون کے خزانے بھی کبھی وہ سکون آپ کو فراہم نہیں کریں گے۔ یہ سبق ہے، اسے بھولو مت، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قرآن کہتا ہے سکون کے ڈھونڈنے والو سکون کہاں ملے گا؟ بذکر اللہ، اللہ کے ذکر ہی میں ملے گا، اور اللہ کے ذکر کی سب سے بڑی شکل جو اس زمین پر ہے وہ عبادت صلات ہے، وہ عبادت نماز ہے۔ بھائیوں، تین باتیں ہیں، نماز پڑھنے والوں کو ان تین باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ پہلی بات، میرا اور آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ نماز کو ہم اس کے وقت میں نہیں پڑھا کرتے، نماز کو ہم ہمارے وقت پہ پڑھا کرتے ہیں، یہ بڑا مسئلہ ہے۔ نماز کا وقت رب العالمین نے مقرر کر دیا ہے، اور ہم سب پابند ہیں نماز کو اس کے وقت میں پڑھنے کے۔ قرآن نے کہا، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ نماز مومنوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض ہے۔ ہر نماز کا ایک اول وقت ہے، ایک آخری وقت۔ پانچ وقت کی نمازیں جب فرض ہوئیں،
جبریل امین بھیجے گئے زمین پر، جاؤ محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز سکھا کے آؤ۔ جبریل امین آئے، انہوں نے نماز کا طریقہ بتایا، نماز کا طریقہ سکھایا، نماز کے اوقات بتائے، ہر نماز کا اول وقت کیا ہے اور ہر نماز کا آخری وقت کیا ہے، یہ ساری تفصیلات جبریل امین نے بتائی۔ اور ہم سب پابند ہیں نماز کو نوقات میں پڑھنے کے۔ آج نمازیوں، بہت سارے نمازیوں کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے، نماز کو وہ نماز کے وقت پہ نہیں پڑھا کرتے، نماز کو اپنے وقت پہ پڑھا کرتے ہیں، اور یہ نماز کو ضائع کرنے کی بہت بڑی شکل ہے۔ کیوں معلوم؟ ہمارے نزدیک ہمارے اور سارے کام نماز سے زیادہ اہم ہے، نماز سب سے کم اہم ہے، اس لیے ہم نماز کو وقت سے نکال کے نہیں، یہ بہت بڑی غفلت ہے جو مجھ سے اور آپ سے ہوتی ہے۔ نماز سے ہم اس زمین پر کوئی کام نہیں، اپنے ہر کام پہ نماز کو مقدم رکھو، کوئی بھی کام ہو۔ ایمرجنسی جو صورتحال ہوتی وہ الگ ہے، عام حالات میں ہم کہہ رہے ہیں آپ کو مارکیٹ جانا ہے، آپ کو دکان جانا ہے، آپ کو کسی کے گھر جانا ہے، آپ کو کسی بزنس کے لیے، نماز پہلے، پہلے نماز، نماز سے ہم کوئی کام نہ ہو، نماز کو اس کے وقت پہ پڑھنے کی عادت ڈالو۔ نماز اپنے وقت پہ نہیں پڑھی جاتی، نماز کو نماز کے وقت پہ پڑھا جانا چاہیے، پہلی بات۔ اور دوسری بات، نماز یہ جماعت کے ساتھ اس کا حکم ہے، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ یہ جو وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ کا حکم الہی ہے کہ رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ اہل علم بتاتے ہیں کہ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ کے اندر جہاں کئی معنی ہیں، اس میں سے ایک معنی یہ بھی کہ نماز جماعت کے ساتھ پڑھا کرو، نماز جماعت کے ساتھ پڑھا کرو، قطع نظر اس سے کہ جماعت فرض عین ہے، فرض کفایہ ہے یا سنت موقدہ ہے، اس اختلاف سے قطع نظر میں مجھے اور آپ کو ایک حدیث پہ غور کر لینا چاہیے، بس جو مشہور حدیث ہے، نابینا صحابی، نابینا صحابی بینائی نہیں ہے، اور پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں لیس لی قائد، اے اللہ کے نبی کوئی وقت پر مجھے رہبری کرنے والا، رہنمائی کرنے والا، مجھے لانے والا مسجد کو نہیں ہے، کیا میں نماز چھوڑ کر گھر میں پڑھ، جماعت چھوڑ کر گھر میں پڑھ سکتا ہوں؟ پہلے تو آپ نے ہاں کہہ دیا، پھر فوراً آپ نے بلایا، بلا کے کہا حل تسمع النداء، اذان سنتے ہو کیا؟ انہوں نے کہا کہ ہاں اذان تو سنتا ہوں۔ آپ نے کہا فحی علن، فحی علن، کہا کہ اگر اذان سنتے ہو تو پھر یہ نابینا ہونا عذر نہیں ہے، تمہارا گھر مسجد سے اتنا قریب ہے کہ اذان کی آواز تمہارے گھر تک آ رہی ہے، تمہیں آنا پڑے گا۔ اللہ اللہ، ایک نابینا صحابی کو جماعت چھوڑنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ سوچو کہ میں جب جماعت چھوڑتا ہوں، آپ جب جماعت چھوڑتے ہیں، کتنی بڑی ناشکری ہم سے ہو رہی ہے، کتنی بڑی غفلت ہم سے ہو رہی ہے۔ اس لیے بھائیوں، نماز کو وقت میں پڑھا کرو اور جماعت کی پابندی کے ساتھ پڑھا۔ تیسری بات جس کا خیال رکھنا ہے، اللہ نے پانچوں فرض نمازوں کے ساتھ اللہ نے کچھ سنتیں رکھی ہیں، ہاں کچھ سنن موقدہ ہیں جو 12 رکعت ہیں، کچھ سنن غیر موقدہ ہیں، مغرب سے پہلے کی 2، عصر سے پہلے کی 4، یہ سنن غیر موقدہ ہیں۔ اپنی نمازوں کی پابندی، فرائض کی پابندی کے ساتھ ساتھ سنن و نوافل کا اہتمام بھی جاری رکھو۔ کیوں؟ ہم سب جانتے ہیں اور مانتے ہیں کہ ہم نماز تو پڑھتے ہیں، پر نماز کو جیسا پڑھنا چاہیے ہماری نمازیں ویسی نہیں ہیں، ہماری نمازوں میں بڑی کمی ہے، بڑی کوتاہی ہے، بڑی غفلتیں ہیں۔ اور پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ فرائض میں جو کمی رہ جاتی ہے، اس کی بھرپائی سنتوں سے ہوتی ہے، نوافل سے ہوتی ہے۔ اس وجہ سے بھائیوں، ہمیں پانچوں نمازوں میں فرائض کے ساتھ ساتھ سنن و نوافل کا بھی اہتمام کرنا چاہیے کہ اس سے ہماری فرض نماز میں جو کمی اور کوتاہی رہ گئی، اللہ اس کی بھرپائی ہماری سنتوں سے کر دے گا اور ہماری نوافل سے کر دے گا۔ تو آج کے خطبے میں میں سب سے پہلے اپنی ذات کو، پھر آپ میں سے ہر بھائی کو، ہماری سننے والی تمام بہنوں کو، اور جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے، میں اسی بات کی دعوت دینا چاہتا ہوں، اپنی نمازوں کا محاسبہ کرو، اپنی نمازوں کا محاسبہ کرو۔ روز قیامت سب سے پہلا حساب اسی عبادت کا ہونے والا ہے۔ اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، روز قیامت سب سے پہلے جس نماز، جس بات کا حساب و کتاب ہوگا وہ نماز ہے۔ آپ نے کہا نماز درست رہی،
تو پھر اور دین کے شعبے درست رہیں گے، اور اگر نماز ہی کا حساب ناقص رہا، ادھورا رہا، تو پھر ایسے شخص کی آخرت پر خطرات منڈلانے لگیں گے۔ سورہ مدثر ہم پڑھتے ہیں، اللہ نے سورہ مدثر میں جنتیوں جہنمیوں کا مکالمہ ذکر کیا ہے۔ جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے، جہنمی جب جہنم میں چلے جائیں گے، دونوں بات کریں گے، جنتی جہنمیوں سے بات کرتے ہوئے کہیں گے، سوال کریں گے، ما سلککم فی سقر، آخر تمہارا وہ گناہ کیا تھا، آخر وہ تمہارا جرم کیا تھا کہ تم جہنم رسید ہوئے ہو، عذاب میں مبتلا ہو۔ جہنمیوں کا پہلا جواب، دیکھو جہنم میں جانے کے بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں، پہلا جواب جو جہنمی دیں گے، قالوا لم نک من المصلین، وہ کہیں گے ہم جہنم میں اس لیے آئے ہیں کہ دنیا میں ہم نمازی نہ تھے، ہماری زندگیوں میں نماز نہ تھی، نماز نہیں پڑھا کرتے تھے ہم، ہماری زندگیوں میں نماز کا اہتمام نہ تھا۔ پھر دوسری باتیں کہیں گے، ولم نکن نطعم المسکین، غریبوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، وکنا نخوض مع الخائضین، گپ شپ کرتے تھے، بیکار کی مجلسوں میں بیٹھ کے لا یعنی گفتگو کرتے تھے، لغو باتیں کرتے تھے، لغو مجلسوں میں شریک، وہ سارے، لیکن پہلی چیز جو جہنمی جہنم میں جانے کے سبب کے طور پہ ذکر کریں گے، وہ کہیں گے نماز، لم نکن من المصلین۔ اس لیے بھائیو، اپنی نمازوں کا محاسبہ کرو، جو بے نمازی ہیں وہ نمازی بن جائیں، اب تک کی جو غفلت ہوئی توبہ کریں، اور جو کوئی ایک نماز پڑھا ایک نماز چھوڑ دیا، ان سے درخواست ہے ایک عہد کرو، ایک نماز بھی ضائع نہیں ہونی چاہیے، ایک نماز بھی، اور وقت میں پڑھنا چاہیے، جماعت کے ساتھ پڑھنا چاہیے، تمام شرائط ارکان مستحبات واجبات اور آداب جو بتائیں ان کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ حافظوا علی الصلوات کا یہی مطلب ہوتا ہے، نمازوں کی حفاظت کرو، یعنی اللہ نے اس کے رسول نے نماز کو جیسے جس طرح جن اوقات میں جن آداب کے ساتھ اور جن تعلیمات کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا ہے، ان تمام تعلیمات کی حفاظت کے ساتھ جو نماز پڑھی جاتی ہے اسی کو اقامۃ الصلاۃ کہا جاتا ہے، نماز قائم کرنا کہا جاتا ہے۔ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو نماز، اللہ تعالیٰ حقیقی معنوں میں ہمیں سچا پکا نمازی بنائے، اور اس عبادت کے سلسلے میں جانتے بوجھتے انجانے میں ہم سے آپ سے جو کوتاہیاں اور غفلتیں ہو رہی ہیں، اللہ محض اپنے فضل و کرم سے معاف فرمائے، اور اللہ ہمارا شمار اپنے ان نیک صالح بندوں میں فرمائے جن کو اللہ کی جانب سے ہر آن اور ہر لمحے ہدایت پر استقامت نصیب ہوتی ہو۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔